यहाँ पर देखें ये वाव और ये वाव, ये दोनों अलिफ यहाँ पर ये पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। बहुत से लोग जो है यहाँ पर पहुंचकर कंफ्यूज रहते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें। तो इसके बारे में आपको बताऊंगा कि आपको यहाँ पर कैसे पढ़ना है। इसी तरह इस लफ्ज़ को बाज़ लोग सही से अदा नहीं कर पाते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखें जीम है और यहाँ पर ज़ा है और दोनों में फ़र्क होना चाहिए, लेकिन बाज़ लोग जो है फ़र्क नहीं कर पाते हैं। किस तरह पढ़ना है इसके बारे में आपको बताएंगे। अगर आप यहाँ पर देखें ये वाव खाली है, यहाँ पर एक अलिफ खाली है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है। तो बाज़ लोग यहाँ पहुँचकर परेशान होते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें, तो इसको पढ़ने का तरीका आपको बताऊँगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर एक छोटा सा मद है, यहाँ पर एक मद है, यहाँ पर एक मद है, तो ये सब जो है मद कौन सा मद है, यहाँ पर हमें कितना खींचना है, इसको कैसे पढ़ना है, इसके बारे में आपको बताएंगे। इसी तरह आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर देखें हमज़ा पर दो पेश है और यहाँ पर एक मद है, आगे वक्फ़ है। आयत मुकम्मल हो गई, तो यहाँ पर हमें वक्फ़ कैसे करना है। बाज़ लोग यहाँ पर सही से वक्फ़ नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पर वक्फ़ करने का क्या तरीका है इसके बारे में आपको बताएंगे। इसी तरह आप यहाँ पर देखें वाव के ऊपर एक हमज़ा बना हुआ है, तो यहाँ पर वाव पढ़ना है या हमज़ा पढ़ना है। अगर वाव को नहीं पढ़ना है तो यहाँ पर वाव लिखा क्यों गया है, ये क्यों आता है, इसके बारे में आपको बताएंगे। इसी तरह आप यहाँ पर देखें हमज़ा है, तो यह उसको पढ़ना या नहीं पढ़ना इसके बारे में आपको बताएंगे। इसी तरह बाज़ लोग जो है इस लफ्ज़ को सही से अदा नहीं कर पाते हैं, सही से पढ़ नहीं पाते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखें तो चश्मे वाला हा है, यहाँ पर एक हुरूफ मुश्तालिया है, यहाँ पर एक आइन है। इसको कैसे पढ़ना है बाज़ लोग सही से नहीं पढ़ पाते हैं, तो इसके बारे में आपको बताएंगे आज के इस वीडियो में। बस आप लोग ये वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह इसके अलावा भी बहुत कुछ सीख कर जाएंगे आज के इस वीडियो से। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए आज हमारा सबक है 13वें पारे का 18वां रुकू। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे और आज हमारा सबक यहीं से है, तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वला तहसबन्नल्लाह गाफिला। यहाँ पर देखें ये जो अलिफ है, ये अलिफ मद्दा है, इसको खींचेंगे। वला ताह, देखिए ताह ज़बर ताह। यहाँ पर देखें नून मुशद्दद है, तो इसको गुन्ना करेंगे। और यहाँ पर देखें इसमें जलालत से पहले ज़बर है, तो इसको मोटा पढ़ेंगे। देखिए वला तहसबन्नल्लाह गाफिला, ये गैन हुर्फ़ मुश्तालिया है, यहाँ पर हमारी सांस टूट गई, तो हमने क्या पढ़ा गाफिला। अब ए अदा करेंगे क्योंकि यहाँ पर कोई वक्फ नहीं है। अब यहाँ से ए अदा करेंगे तो इस अलिफ पर हम लगाएंगे ज़बर, क्योंकि खाली अलिफ के बाद यहाँ पर लाम है, तो इसको हम मोटा पढ़ेंगे। अल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलुज़्ज़ालिमून। देखिए अम्मा यहाँ पर गुन्ना करेंगे, यअमलु, देखिए यहाँ पर आइन है और इस लाम को ज़ा से मिलाएंगे और ज़ा को नरमी से अदा करेंगे। यअमलुज़्ज़ालिमून इन्नमा युअख्खिरुहुम। यहाँ पर देखें वाव के ऊपर एक हमज़ा बना हुआ है, तो यहाँ पर हमज़ा को पढ़ें या वाव को पढ़ें, तो यहाँ पर आपको हमज़ा पढ़ना है, यहाँ पर वाव को नहीं पढ़ना है। अब एक सवाल आपके मन में होगा कि अगर ये वाव को पढ़ना नहीं है तो ये वाव आया क्यों है। तो ये जो है इसको कहा जाता है ये हमज़ा की कुर्सी है। ये ग्रामर के कुछ रूल्स और कवायद हैं, इसलिए यहाँ पर ये आते हैं। जब अगर आप जो है अरबी ग्रामर पढ़ेंगे तो आपको ये सब पता चल जाएगा कि वाव क्यों आया है। तो बहरहाल यहाँ पर आपको हमज़ा पढ़ना है। युअख्खिरुहुम, इसको पढ़ेंगे युअख्खिरुहुम, युअख्खिरुहुम लियौमिन तशख़सु फ़ीहिल अबसार। देखिए तश, ये बड़ी शीन है, तशख़सु फ़ीहिल अब, यहाँ बा में क़लक़ला करेंगे, अबसार मुहतिईन मुक़निई। देखिए बाज़ लोग जो है इसको सही से अदा नहीं कर पाते हैं, तो किससे कैसे पढ़ना है। मीम हा पेश मुह, तो ज़ेर ती, मुह ती। देखिए बाल क्या बोलते हैं, ती, ती नहीं है ती है, मुह ती। आइन या ज़ेर ई, यहाँ पर देखिए या मद्दा है, इसको खींचेंगे। मुह ती, नून ज़बरना, मुह तीना, मुह तीना मुक़निई, मुक़निई रुऊसिहिम ला यरतद्दु इलैहिम, ला यरतद्दु इलैहिम तरफुहुम व अफ़इदतुहुम हवा। यहाँ पर देखें वक्फ़ है, जब वक्फ़ करेंगे तो इस दो हमज़ा पे जो दो पेश है इसको साकिन करेंगे, और हमज़ा जब साकिन होगा तो इसमें झटका होगा, तो कैसे करेंगे हवा। तो बाज़ लोग जो यहाँ पर सही से वक्फ़ नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पर वक्फ़ करने का तरीका यही है, इसको हम झटका देंगे हमज़ा को, हवा।
इस तरह से हम यहाँ पर वक्फ करेंगे। وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا رَبَّنَا أَخِّرْنَا إِلَى أَجَلٍ۔ یہاں پر دیکھیں جو مد ہے یہ مد منفصل ہے، کیونکہ الف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، یہاں پر بھی الف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، یہاں پر جو کھڑا زبر کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، تو یہاں پر تینوں جو ہے مد منفصل ہے، اور مد منفصل کو 3 الف کے برابر آپ کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں، جیسے ربنا اخرنا الى اجل، اس طرح سے آپ پڑھیں الى اجل قریب نجب۔ یہ قریب، یہاں پر تنوین کے بعد نون ہے تو یہاں پر ادغام کریں گے، قریب، یہاں پر جو لا بنا ہوا یہاں پر وقف نہیں کرنا ہے، اگر آپ یہاں پر وقف کر لیتے ہیں تو آپ کو اعادہ کرنا پڑے گا۔ قریب نجب دعوتک ونتبع الرسل اولم تکونوا اقسمتم من قبل ما لکم من زوال۔ یہاں پر دیکھیں آیت مکمل ہوئی تو یہاں پر ہم رکے تو اس کو کیا پڑھا؟ زوال۔ آپ جو ہے یہاں پر غور کریں کہ لام کے اوپر 2 زیر کی تنوین ہے اور یہاں واو مشدد ہے، تو یہاں پر یہ واو مشدد کیوں ہے؟ کیونکہ آپ یہاں پر اگر ملا کر پڑھیں گے تو پھر اگر آپ یہاں ملا کر پڑھنا چاہیں تو آپ ملا کر پڑھ سکتے ہیں، تو آپ جب ملائیں گے تو یہاں پر کریں گے ادغام، کیسے پڑھیں گے؟ من زوال وسکنتم، پھر ایسے پڑھیں گے، ملائیں گے تو ادغام کریں گے، رکیں گے تو زوال پڑھیں گے، ملائیں گے تو زوالیوں پڑھیں گے۔ تو ہم نے وقف کیا تو زوال پڑھا، اب یہاں سے پڑھیں گے وسکنتم فی مساکن الذین ظلموا انفسهم وتبین لکم کیف فعلنا بهم وضربنا لکم الامثال وقد مکروا مکرهم وعند اللہ مکرهم وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ ذُو انتقام۔ یہاں پر آپ غور کریں کہ یہاں پہ جو واو ہے اور یہ جو الف ہے ان دونوں کو نہیں پڑھیں گے، اس ذال کو اس نون ساکن سے ملائیں گے، ذو انتقام پڑھیں گے، اس کو پڑھیں گے ان اللہ عزیز ذو انتقام۔ یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد تا ہے تو یہاں پر اخفا کریں گے، یعنی ناک میں آواز جائے گی۔ یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار۔ یہاں پر دیکھیں کیسے قہار، بعض لوگ یہاں پر وقف نہیں کر پاتے ہیں، صحیح سے اس کو پڑھ نہیں پاتے ہیں، کیسے؟ قاف ہا زبر قہ، ہا الف زبر ہا، قہ ہا، دیکھیے قہ ہا، بعض لوگ کیا کہتے ہیں؟ کہار، تو کہار نہیں ہے، یہ قہار ہے۔ وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ، دیکھیں اس یا کو نہیں پڑھیں گے، وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ، ایسے پڑھیں گے اس کو۔ سَرَابِيلُهُم مِّن قَطِرَانٍ وَتَغْشَىٰ، یہاں پر دیکھیں میم ساکن کے بعد دوسری میم، یہاں پر ادغام شفوی ہوگا، یہاں نون ساکن کے بعد قاف ہے تو یہاں پر اخفا ہوگا، اور یہ قاف حروف مشتعلیہ ہے، طا بھی حروف مشتعلیہ ہے، یہاں پر دیکھیں را پر زبر ہے تو یہ تینوں حرف موٹا ہوگا، قطیران، یہ قطیران، یہاں پر ادغام کریں گے، قطیران وتغشا وجوہہم النار لیجزی اللہ کل نفس، دیکھیں لیج
بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں, دونوں کو جیم پڑھ دیتے ہیں, لیجزی اللہ, تو یہ نہیں صحیح ہے. آپ کو پڑھنا ہے لیجزی اللہ. دیکھیں لام زیر لی, یا جیم زبر یج, لیج, زا زیر زی, دیکھیں لیجزی, دونوں میں فرق محسوس کریں. لیجزی یاللہ کل نفس ما کسبت ان اللہ سریع الحساب هذا بلاغ للناس ولینذروا. دیکھیں بلاغ, یہاں پر ادغام ہوگا, بلاغ للناس ولینذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد واو, یہاں پر ادغام ہوگا, یہاں پر تنوین کے بعد واو, یہاں پر بھی ادغام ہوگا, اور یہاں پر دیکھیں ذال مشدد ہے, کاف مشدد ہے, تو اس کو صحیح سے پڑھیں گے. واحد وليذكر, دیکھیں ولیذکر اولل, یہاں پر اس واو کو نہیں پڑھیں گے, اس بھی واو کو نہیں پڑھیں گے, یہ دونوں الف بھی نہیں پڑھیں گے. حمزہ پیش او, لام لام پیش لل, اولل, اس کو پڑھیں گے اولل الباب, اس کو ایسے پڑھیں گے. هو الہ واحد ولیذکر اولو الالباب. یہاں پر دیکھیں ہمارا سورہ ابراہیم الحمدللہ مکمل ہو گیا, اور آج 13واں پارہ بھی مکمل ہو جائے گا, اور سورہ ہجر بھی شروع ہو جائے گا. یہاں پر دیکھیں سورۃ الحجر مکیہ, اس میں 99 آیتیں ہیں اور 6 رکوع ہیں. تو آج ہم یہ بھی پڑھ لیتے ہیں ایک لائن, اور اس کے بعد ہم اس کے بعد والے ویڈیو میں آگے پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را تلک آیات الکتاب وقرآن مبین. قرآن مبین. صدق اللہ العظیم. تو آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں, اس کے بعد ہم انشاءاللہ تعالی 14واں پارہ شروع کریں گے. آج ہمارا 13واں پارہ مکمل ہو گیا, اس کے بعد ہم 14واں پارہ شروع کریں گے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارا 13واں پارہ مکمل ہوا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمارا جو باقی پارے ہیں انہیں بھی مکمل کروائے. اور آپ لوگ جو ہے جس طرح پڑھ رہے ہیں, آپ لوگ جس طرح پڑھتے رہیں. اگر کوئی بات آپ کے سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.